اللہ کو حاضر ناظر جان کا حلف اٹھاتا ہوں کہ میں پاکستان چھتر فیڈریشن اور بلوچستان چھتر ایسوسی ایشن کا وفادار رہوں گا اور یہ کہ فیڈریشن اور ایسوسی ایشن کے تمام ہمارے دو ضوابط کی طرح دل سے پابندی کروں گا نیز یہ کہ بلوچستان اور پاکستان میں شطرنج کے فروغ میں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی حد و امکان کوشش کروں گا اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو بہت بہت مبارک ہو جی آپ کو آپ کسٹوڈی نو یو آر دی کسٹوڈی نا ایسوسیشن بلوچستان اینڈ بینگ دا پریزنٹیشن آف چیئرپرسن آف پاکستان یو آر دا رجسٹرڈ آٹومیٹکلی نو یو ہیو بین رجسٹرڈ ود دا چیئرپرسن آف آپ کا شکریہ پاپا